वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास। आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग एक स्टेटमेंट सामने आई। आज़म खान साहब इमरान खान साहब के दौर में प्रिंसिपल सेक्रेटरी, और जब उनकी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नमेंट थी, यानी परवेज़ खटक साहब सीएम केपी थे, उस वक्त यही आज़म खान साहब चीफ सेक्रेटरी थे खैबर पख्तूनख्वा के। उनका बयान सामने आया। काफ़ी दिनों से ये बात हो रही थी कि आज़म खान की तरफ से एक चौंका देने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली, जिसमें बहुत अहम हक़ाइक़ सामने लाए जाएंगे। लेकिन फाइनली फैसला ये हुआ कि प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा इसको एक आइनी और कानूनी जो है शक्ल दी जाए, यानी उनसे 161 और 164 का बयान एक मजिस्ट्रेट के सामने, एक FIA के सामने दो बयान उनसे लिए गए। और आज साइफ़र के हवाले से उनका स्टेटमेंट आया कि साइफ़र जो है ये एक सियासी फ़ायदा उठाने के लिए इसे इस्तेमाल किया गया था। और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने जो मीटिंग्स हुई थी 28 मार्च को बनीगाला में, फिर 30 को काबीना का इजलास, और फिर 31 को कौमी सलामती कमेटी के इजलास में जो साइफ़र के बारे से सारी चीज़ें पेश की गई थी, उसमें इमरान खान साहब ने बनीगाला के इजलास में भी, काबीना के इजलास में भी ये कहा था कि इसको सियासी फ़ायदा उठाने के लिए इस्तेमाल करना है अपने सियासी हरीफों के ख़िलाफ़, और इस सारे मामले को तहरीक अदम-ए-एतमाद को अमरीकी साजिश के साथ जोड़ना है। तो फिर वो ये भी इसमें बड़ा इंकशाफ ये भी करते हैं आज़म खान साहब के, जो साइफ़र था वो खान साहब के पास था और वो गुम कर दिया खान साहब ने। मैंने जब उनसे दोबारा मांगा साइफ़र, तो उनके पास उसकी कॉपी नहीं थी, वो उन्होंने कहीं गुम कर दी। ये एक काफ़ी मेरे ख्याल से अलार्मिंग चीज़ है। बाकी सबसे इसमें इम्पॉर्टेंट पहलू एक ये भी है जो नज़रअंदाज हो रहा है कि आज़म खान साहब के गुमशुदा होने की, उनके लापता होने की, उनके घर वालों ने इस्लामाबाद के थाना मागला में गालिबन या कोसार में FIR दर्ज करवाई थी आज से महीने पहले कि आज़म खान घर से लापता हो गए हैं, गुमशुदा हैं, उठा लिए गए हैं कहीं से, या किसी ने गवाह कर लिया है, वट जो भी है। उनकी गुमशुदगी की FIR थी एक बंदे की, उसकी बाजियाबी अभी हुई नहीं है। बाजियाबी से पहले या कोई इस तरह ऑफिशियली कोई डिक्लेयर नहीं होता। अगर वो गुमशुदा नहीं थे तो फिर पुलिस ने उनका जो एप्लीकेशन थी उनकी गुमशुदगी के हवाले से, एप्लीकेशन एंटरटेन नहीं करनी चाहिए थी। अगर वो रियासी तहवील में थे तो रियासी तहवील में ही। अब उनकी इस रियासी तहवील में उनका जो बयान सामने आया, उस बयान के मैं तमाम पहलुओं का जायज़ा लेके आपके सामने रखता हूँ कि इसकी अहमियत क्या है। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये बयान जो है मेरे हिसाब से कानूनी से ज़्यादा इसमें इसका सियासी फ़ायदा उठाने के लिए इस बयान की अहमियत जो है वो सियासी ज़्यादा है, कानूनी कम है। सियासी इसलिए कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जिस तरह से सुबह से आपने देखा कि मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया पे एक पूरा मुकम्मल बयानिया बनाने की कोशिश हुई कि इस इमरान खान ने साइफ़र का ड्रामा रचाया, और वो सारी कहानी जो है वो बीच चौराहे हंडिया फूट गई। आज़म खान ने सारे हक़ाइक़ बयान कर दिए उस हवाले से। तो सियासी फ़ायदा जो है इसका उठाने के लिए मेरे ख्याल से सामने लाया गया। कानूनी फ़ायदा इतना ज़्यादा इसका शायद नहीं हो पाएगा, क्योंकि दो इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो ये है कि पहला फैक्ट ये है कि अब तक जितने भी वादा माफ़ गवाह सामने आए हैं, चाहे वो मसूद महमूद हो, अमीनुल्लाह चौधरी हो। मसूद महमूद साहब ने भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बने, अमीनुल्लाह चौधरी मियाँ नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ 13 साजिश केस में गवाह बने। फिर उसके बाद इसहाक़ डार साहब वादा माफ़ गवाह बने थे हुदैबिया केस के अंदर। फिर साद रफ़ी के ख़िलाफ़ भी एक वादा माफ़ गवाह थे। जो एक्यूज़ होता है, एक्यूज़ से ज़्यादा एक्यूज़ को तो जो है वो अपनी जगह पे रहता है। आप नवाज शरीफ को देखें, 13 साजिश केस में भी वो बाद में निकल के आ गए, हुदैबिया वाले मामले में भी निकल के आ गए। तो वो जो वादा माफ़ गवाह थे वो कहाँ गए? इवन साद रफ़ी के केस में भी जो वादा माफ़ गवाह था वो कहाँ गए? तो वादा माफ़ गवाह जो है वो जो पाकिस्तान के अंदर एक जो हिस्ट्री बन गई है, रीसेंट हिस्ट्री को अगर आप देखें, पास्ट हिस्ट्री, रीसेंट हिस्ट्री को, तो वादा माफ़ गवाह हैं वो बड़े ज़लील हुए। तो मुझे लगता है कि शायद आज़म खान साहब जब अदालत के अंदर जाए, चूँकि ये बयान जो होता है मजिस्ट्रेट के सामने जो आप रिकॉर्ड करवाते हैं, इस पर कल को बयान रिकॉर्ड करवाने वाला जो है, यानी जो विटनेस है, जो गवाह है, वो सुल्तानी गवाह कल को जाके मुकर भी सकता है कि ये बयान मुझसे प्रेशर में लिया गया है, दबाव में लिया गया है। तो जब अगर जाके गवाह अदालत के अंदर ये मौक़िफ़ इख्तियार कर ले कि ये बयान मुझसे प्रेशर में या दबाव में लिया गया है, अंडर ड्यूरेस लिया गया है, तो उस बयान की जो हैसियत होती है आइनी और कानूनी, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है अगर वो अदालत के अंदर जाके ये बताता है। तो आज़म खान साहब कल को जब ये केस अदालत के अंदर जाएगा, वैसे FIA ने तो कानूनी कार्रवाई आगे बढ़ाने के लिए 25-26 के नोटिस जारी कर दिए हैं शाह महमूद कुरैशी साहब को, असद उमर साहब और इमरान खान साहब को पेश होने के लिए इन्वेस्टिगेशन में शामिल होने के लिए। और ये बयान तो सामने आया है। आज़म खान साहब का एक बयान और भी है जो उन्होंने तोशाखाना केस के अंदर भी अपना बयान रिकॉर्ड करवाया हुआ है
اور اطلاع یہی ہے کہ ویڈیو بیان ان کا جو ہے وہ ریکارڈ ہوا ہے، ویڈیو بیان بھی ان کا ریکارڈ ہوا ہے اس تحریری بیان کے ساتھ، یعنی اس کی ویڈیو بھی موجود ہے جو ریکارڈنگ کی گئی ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ ناظرین جو میں 2 پوائنٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا، ایک تو وعدہ ماف گواہ جو ہیں آج تک تمام کیسز کے اندر جو ریسنٹ پاس کے اندر آپ دیکھیں تو وہ خوار ہوئے ہیں، زیادہ ذلیل و رسوا ہوئے ہیں۔ دوسرا امپورٹنٹ پہلو یہ ہے جناب کہ ایک نئی جورسپروڈنس جو ہے وہ متعارف ہوئی ہے خواجہ سعد رفیق صاحب والے کیس کے اندر، اس میں جسٹس مقبول باقر نے ایک نئی جورسپروڈنس جو ہے وہ انہوں نے متعارف کروائی تھی۔ اس میں یہ ہے کہ انہوں نے ایک اسٹینڈرڈ سیٹ کیا تھا کہ اگر وعدہ ماف گواہ کوئی بنتا ہے تو اس کے خلاف جو ہے جرا کا موقع دیا جائے گا، جو بھی وکیل صفائی ہوگا وہ جرا کا اسے موقع دیا جائے گا، یعنی وہ اس وعدہ ماف گواہ کے اوپر جرا کر سکتا ہے۔ اس کیس کے اندر بھی عمران خان صاحب کا وکیل یا جو بھی ہوتا ہے وہ کل کو اعظم خان کے اوپر جرا کر سکتا ہے، ان کے خلاف جرا کر سکتا ہے عدالت کے اندر۔ دوسرا یہ ہے کہ اس میں تو جو نئی جورسپروڈنس سیٹ کی ہے جسٹس مقبول باقر نے، اس میں تو وہ یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ جب یہ بیان ریکارڈ ہو رہا ہو تب بھی جو وکیل صفائی ہے وہ موجود ہونا چاہیے، وہ تب بھی اس سے جو ہے وہ پوچھ سکتا ہے، کوئی اگر اسے سوال وہاں پہ چاہیے تو وکیل کی موجودگی وہاں پہ ضروری ہے۔ تو ان ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے مجھے اس جو اعظم خان کی سٹیٹمنٹ ہے اس کا سیاسی پہلو جو ہے وہ زیادہ اہمیت کا حامل دکھائی دے رہا ہے، قانونی پہلو اس کا جو ہے وہ مجھے اتنا زیادہ اس میں جان نظر نہیں آ رہی، اور سیاسی کی بات بھی میں کروں وہ بھی شاید اتنا زیادہ عمران خان کو ڈیمیج نہ کرے عوام کی نظروں میں، جو ان کے فالوورز ہیں، ان کی جو اسٹرانگ اس وقت ووٹر بیس ہے یا پھر جو فالوئنگ ہے اس سے اتنا زیادہ شاید یہ ہرٹ نہیں کر پائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان نے تو پہلے خود سے ایک پٹیشن کر رکھی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں سائفر کی تحقیقات کے لیے، تو وہ تو کہہ رہے ہیں بھائی آج ان کا ٹویٹ بھی سامنے آیا کہ بھائی میں نے خود ہی یہ تحقیقات کے لیے معاملہ دیا ہوا ہے، اس میں ایسی کیا نئی بات ہے۔ تو اس حد تک ضرور آپ دیکھیں کہ عمران خان نے سائفر کے اوپر مختلف موقف بدلے، پہلے سے امریکی سازش کے ساتھ جوڑا، پھر انہوں نے اس کو امریکی سازش سے اٹھا کے جنرل باجوہ کے اوپر لے آ کے جنرل باجوہ نے سازش کی، پھر یہ سازش گمتی گماتی محسن بیگ کے اوپر آ گئی، تو یہ سازش گمتی گماتی محسن نقوی کے اوپر آ گئی، تو موقف تو خان صاحب نے بہت زیادہ بدلے ہیں۔ تو یہ سائفر کی جو عمران خان کی جو کہانی تھی، سازشی کہانی، اس میں پہلے ہی جان بالکل نہیں رہی تھی، وہ بالکل ختم ہو چکی تھی۔ پھر امریکہ کے اندر لابیسٹ فرم ہائر کر کے، لابیسٹ کو لابنگ فرمز ہائر کر کے جو تعلقات خراب کیے وہ تعلقات ٹھیک کرنے کی کوششیں بھی، لیکن میرا سے اسٹرانگ کیس جو ہے وہ بنانے کی کوشش تو بھرپور کی جائے گی، لیکن مجھے اتنا زیادہ اس کیس کے اندر لیگل اس کی جو اگر حیثیت دیکھیں تو اتنا زیادہ مجھے جان نظر نہیں آ رہی۔ باقی اس معاملے سے کے علاوہ ایک اس میں یہ بھی ہم جو ایک اینگل یہ بھی ڈسکس ہو رہا ہے، یعنی کہ جو اینگل ہے، زاویہ ہے ڈسکشن کا، تجزیے کا، وہ یہ بھی ہے کہ اعظم خان بڑے کچے ثابت ہوئے، فواد حسن فواد نے بڑی سخت جو ہے وہ قید کاٹی ہے، احد چیمہ نے بہت ہی سخت قید کاٹی ہے۔ اس سارے جو ایک وچ ہنٹ تھا پی ایم ایل این کے دور حکومت کا، اس میں جو اسے سیاسی انتقام کہیں آپ یا آن میرٹ یہ ایک احتساب تھا، وٹ ایور جو بھی تھا، پی ایم ایل این تو کہتی وچ ہنٹ تھا، کیونکہ ابھی تک اس میں ان کی بات میں اس حد تک وزن ضرور نظر آتا ہے کہ کسی کیس کے اندر بھی کنوکشن نہیں ہو سکی کسی بھی بندے کی۔ اب جو احد چیمہ والا معاملہ ناظرین، احد چیمہ ہی ہیز پرووڈ ٹو بی دا مین آف ویری اسٹرانگ نروز، اور احد چیمہ کا بڑا نقصان ہوا، ان کی فیملی کے اندر کچھ وفات یعنی کہ کچھ جو ہے وہ ڈیتھس بھی ہوئیں، بڑا شدید وہ جو ہے وہ ایک شدید قسم کی جو ہے نا وہ ایک صدمے والی کیفیت میں چلے گئے تھے، بڑے ڈسٹرب ہو گئے تھے، ان کا بہت جو ہے فیملی کے اندر بڑا لاس ہو گیا تھا، فیملی بالکل ٹوٹ کا شکار ہو گئی تھی، بکھر گئی تھی فیملی، ان کی ساری تباہ و برباد ہو گئی تھی، لیکن وہ لوگ نہیں ٹوٹے، وعدہ ماف گواہ نہیں بنے۔ تو ایسا کیا ہوا کہ اعظم خان صاحب ایک دم سے جناب فوری طور پہ وعدہ ماف گواہ بن گئے۔ تو یہ جب آپ کسی بندے کو اپنا خاص معتمد خاص چنتے ہیں تو آپ کو پھر دیکھنا چاہیے کہ وہ بندے کے جو نروز ہیں کیا وہ مضبوط اعصاب کا مالک ہے یا کمزور اعصاب کا مالک ہے۔ تو باقی کل پی ڈی ایم کا اجلاس ہو رہا ہے جناب، اور اس میں پی ڈی ایم کی طرف سے فیصلہ کیا جائے گا کہ الیکشن کی تاریخ کیا ہونی ہے، الیکشن کب ہونے ہیں، اور دوسرا کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے حوالے سے بھی فیصلہ ہوگا، تیسرا اسمبلی کی تحلیل کے حوالے سے فیصلہ ہو جائے گا۔ خیر الیکشن کب ہوں گے وہ ڈیٹ تو ایگزیکٹلی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دینی ہے، لیکن اسمبلی کی تحلیل جو ہے وہ کس تاریخ کو ہونی ہے، اور نگراں وزیر اعظم کون ہوگا۔ ویسے تو اب بحث سے چل پڑی ہے کہ نگراں وزیر اعظم جو ہے وہ ایک سیاسی شخصیت کو ہونا چاہیے، غیر سیاسی شخصیت کو نہیں ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی نے یہ شرط رکھی ہے، نون لیگ بھی اس شرط کو مان رہی ہے کافی حد تک،
ویسے تو زیادہ فیوریٹ نام وہی دوبارہ میں دہرا رہا ہوں کہ محسن بیگ ہی ہیں، لیکن جو ایک اور اسٹرانگ کینڈیڈیٹ جو مجھے ساری ریس کے اندر نظر آ رہے ہیں وہ مجھے گورنر سندھ جو ہے اس وقت کامران ٹیسوری صاحب، گورنر سندھ کامران ٹیسوری نگراں وزیر اعظم کے لیے ایک بہت ہی مضبوط امیدوار میری نظر میں وہ سمجھے جا رہے ہیں، وہ بھی ہو سکتے ہیں، ان کا کافی زیادہ چانس دکھائی دے رہا ہے چونکہ وہ کچھ اہم شخصیات کے بہت کلوز بھی ہیں. the way he has made his way to the گورنر ہاؤس، تو ان کی جو کیپیبلٹیز ہیں اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ وہ نگراں وزیر اعظم کی پوزیشن پہ بھی پہنچ سکتے ہیں. مفتاح اسماعیل آج کل کافی متحرک ہیں، ان کے بڑے انٹرویوز وغیرہ ہو رہے ہیں ٹی وی چینل سپر ون ان کے چل رہے ہیں اور وہ بھی کافی متحرک ہیں، ان کا بھی چانس ہے اداروں کی طرف سے. لیکن ظاہر نون لیگ کے ساتھ ان کے ریسنٹلی تعلقات کافی خراب ہو گئے تھے، پارٹی سے نکالے گئے، نون لیگ ان کے اوپر کیسے مانتی ہے یہ ایک بڑا ٹیکنیکل مسئلہ ہوگا. باقی حفیظ شیخ صاحب کا نام بھی چل رہا ہے، فیصل وارڈر کا نام بھی چل رہا ہے، دیکھتے ہیں کون شخصیت سامنے آتی ہے. اور یہ تمام جناب آج کی ہیپننگز ہیں، تو انشاءاللہ اس کیس پہ جو بھی اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ.